अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि मियां नवाज शरीफ का जो सख्त बयानिया है, इसको अपोजिशन की बाकी जो जमातें हैं, जो उनके कायदीन हैं, वो क्यों नहीं अडाप्ट कर रहे, क्यों नहीं अपनाना चाह रही, और कराची के जलसे में मियां नवाज शरीफ का खिताब क्यों नहीं हुआ। रज़ा खट्टी साहब इस पर अपना प्रोग्राम भी अपने चैनल पर कर चुके हैं, लेकिन मैं भी डिस्कस करूंगा इनके साथ। खट्टी साहब, इस पे डिस्कस करें उससे पहले दोस्तों से वो रिक्वेस्ट कर लें कि जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। और खट्टी साहब का चैनल है ARK टाइम्स के नाम से, उसको भी विजिट करें, सब्सक्राइब भी करें। शुक्रिया। खट्टी साहब, मैं मुसलसल इस पे सोच रहा हूँ, मियां नवाज शरीफ APC से लेकर जो शुरू हुए हैं, उनकी हर आए दिन की तकरीर सख्त से सख्त होती जा रही है। बहुत सारे राजों से पर्दे उठाए जा रहे हैं। जो भी दिल में है, जो हम या बाकी सियासतदान एक दूसरे को कान में बातें कर रहे होते हैं, अंदर कार नहीं बोल रहे होते, वो बोले जा रहे हैं। लेकिन बाकी जमातों के जो कायदीन हैं वो इतना सख्त मौक़िफ़ नहीं अपना रहे, और जिसकी वजह से लोगों के ज़हनों में सवालात भी पैदा हो रहे हैं कि कहीं वो सीरियस हैं भी नहीं भी हैं, कहीं कोई पस्से पर्दा राबते चल रहे हैं, तो ये भी इतलात चल रही होती हैं। तो ये क्यों नहीं अपना रही? बहुत शुक्रिया शाकिर साहब। एक तो ये कि चीज़ों का हमें थोड़ा एनालिसिस इस सेंस में करना पड़ेगा कि मियां नवाज शरीफ, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत में उनका कद काठ इतना बड़ा है कि जब वो बात कर रहे होते हैं तो वो बात जो है वो अपना असर छोड़ रही होती है। यही बात मौसम दावड़ भी करते हैं, उनसे ज़्यादा सख्त करते हैं। महमूद खान अचकज़ई भी कर रहे हैं, डॉक्टर मालिक भी कर रहे हैं, ठीक है ना। इसी तरह ANP भी कर रही है, अख्तर मैंगल भी कर रहे हैं। लेकिन क्योंकि उन जमातों का मियां नवाज शरीफ की बनिस्बत उनकी जो नुमाइंदगी है वो कम है। एक तो ये, दूसरा ये बीच में एक जुमला थोड़ा सा ऐड कर दूं कि मुझे किसी दोस्त ने, साफ़ी दोस्त ने कहा, पठान है, मुझे कहा कि यार मियां नवाज शरीफ को क्या हो गया है, मंजूर पश्तीन बन गया है। या मैंने कहा यार वाकई मंजूर पश्तीन बन मेरी गया बात है। सुने, असल में देखें ना, मंजूर पश्तीन हो, मियां नवाज शरीफ हो, बात सिर्फ एक है ना कि आइन की बालादस्ती चाहिए। मुझे बताएं, ये भला कौन सी गैर आइनी मुतालबा है? नहीं, आइनी मुतालबा है। ये मुल्क सियासत की बुनियाद पर बना था, वोट पर बना था, और इस मुल्क को सियासतदान ही चलाएंगे। अगर ये मुल्क किसी जंग की हालत में, इनकलाब की हालत में लिया जाता तो हम समझते कि भाई ठीक है, बंदूक की सबसे बड़ी ताकत है, लेकिन बंदूक के बजाय आइन सबसे बड़ी ताकत है। एक तो ये जहन में रखें। हम वापस दोबारा आते हैं। मौलाना फजल रहमान बड़ी सख्त बातें करते हैं, लेकिन उनका जो अंदाज़े बयान है वो खूबसूरत है, ठीक है ना, वो मुख्तलिफ है। एक दूसरा ये कि जो तजर्बा मियां नवाज शरीफ का हमारे इस्टेब्लिशमेंट के साथ बराह रास्त रहा है, वो मौलाना साहब का नहीं रहा। ज़ाहिर है वो प्राइम मिनिस्टर तीन बार रहे ना, ठीक है ना। तो तकालीफ, तल्ख तजर्बों का दोनों शख्सियात का अलग अलग तजर्बा है इस हवाले से। तो एक तो ये जहन में रहे। बिलावल भुट्टो जरदारी को अब हम लोग सारे इस पे बात कर रहे होते हैं कि वो क्यों उनको जो है वो इस तरह बिहेव नहीं करते जिस तरह मियां नवाज शरीफ करते हैं। एक बात तो जहन में रखें कि उनके पास एक ही हुकूमत है, और उस हुकूमत का जो उन्होंने तिया पांचा कल के दिन में कर दिया था, एक तरफ उन्होंने बिलावल भुट्टो को बेइज्जत किया उनके मेहमानों को गिरफ्तार करके, और उसके नतीजे में जो बेइज्जती हुई, और इतनी बेइज्जती हुई कि आज उसको 36 घंटे हो गए हैं इस वक्त जब हम इधर बात कर रहे हैं, न बिलावल भुट्टो सामने आ सकें स्क्रीन के, न CM सिंध आ सके। अब वो एहतजाजन एडिशनल IG जो हैं, और जो पुलिस वो जो पुलिस चीफ हैं कराची के, गुलाम नबी नहीं, वो मिना साहब, हाँ, जो दोनों चले गए हैं छुट्टी पे एहतजाजन के भाई आप एडिशनल IG को आप अगवा करके गन पॉइंट पे फैसला दिलवा रहे हैं। मैं आपको एक बात, मेरे ख्याल शायद हम कल भी यही बात कर रहे थे। इशू ये है कि जो अथॉरिटी है ना, जब उसको कोई दूसरी अथॉरिटी चैलेंज करती है, रेंजर सबको मालूम नहीं कि वजीर दाखिला के अंडर में ये वही साहब वजीर दाखिला जिन पर मोहतरमा ने इल्ज़ामात लगाए थे।
تو یہ ایک منی مارشلہ ہے اس ملک میں، جس میں مارشلہ کوڈ نہیں ہے، مارشلہ قانون نہیں، یہی آپ کا آئین ہے، لیکن بیہیو اسی طرح کا ہے. یس. اچھا، اب گورنر راج کی باتیں چل رہی ہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ اس آئین کی موجودگی میں 18ویں ترمیم کے بعد اس میں ساری چیزیں کلیئر کر دی گئی ہیں کہ اگر جنگی حالات ہیں اور صدر سمجھتے ہیں کہ حالات کنٹرول سے نکل گئے ہیں تو گورنر راج لگ سکتا ہے. لیکن کیا ایسے حالات ہیں؟ جواب ہے نہیں، بالکل کچھ نہیں ہے. تو اصل میں سچی بات یہ ہے کہ انہوں نے دیکھا نا، میسا کے جمہوریت تھا یا پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون بھی ایک بڑے تلخ تجربوں کے بعد آئیں، اس کے باوجود اس ساری صورتحال میں جس میں سے ہم ابھی گزر رہے ہیں اس میں بھی اپوزیشن کی جماعتوں کے اپنا مختلف طریقہ کار ہے، لیکن پھر بھی ایک حکومت کی طرف سے ایک ہمارے اندر، کیونکہ ہم 70 سالوں سے ہر کام کے پیچھے سازش دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو ہمیں اس میں بھی یہ لگتا ہے کہ شاید اب اسٹیبلشمنٹ ان کو مجبور کر رہی ہے. لیکن میں آج آپ کو ایک بات بتاؤں، کل جو پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوا ہے، اور اگر یہ پھر بھی اس طرح کرے گی تو یہ کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے گی. پیپلز پارٹی کیا کرے گی؟ تو اسٹیبلشمنٹ کے ہاں ٹھیک ہے نا. اس کو عوام کے ساتھ، عوامی قوتوں کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا. اور زرداری صاحب کا جو بھی پارٹی اس وقت پی ڈی ایم میں جتنی بھی جماعتیں شامل ہیں، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان میں سے کوئی بھی اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کرے گی تو وہ دھل جائے گی، اس کا صفایا دھل یعنی یہ دیکھیں پانچا ایک ہو جائے گا، اس کاف لیگ بن جائے گی، وہ کاف لیگ بن جائے گی. پیپلز پارٹی ہو، نون، اگر میاں صاحب پیچھے ہٹے، میاں نہیں ہٹیں گے، ان کے پاس گنوانے کے لیے کچھ نہیں. لوگ کہتے ہیں نا کہ وہ جو ہے وہ ممکن ہے. اس بات سے میں بھی ایگری کر رہا ہوں، جو بھی پارٹی ڈیل کرے گی وہ ختم ہو جائے گی بالکل. یار میں کہتا ہوں کہ ایسا ہونا چاہیے، کم سے کم کوئی روایت تو پڑے اس ملک کے اندر. یار اس طرح کہ آپ جب جی چاہا عوامی قوتوں سے، عوام سے دھوکہ کر کے آپ چلے جاتے ہیں. اچھا، جس طرح شہباز شریف کے لیے ایک تاثر ہے کہ اس نے خود اندر اپنے آپ کو رکھوایا ہے، جیل میں خود چلے گئے ہیں اپنی مرضی سے، خوشی سے، اور تاکہ میں امتحان میں نہ پڑھوں. اسی طرح ایک تاثر یہ بھی ہو رہا ہے کہ آصف علی زرداری بھی خود اندر چلے گئے ہیں. ایسا ہے کیا؟ اچانک تحریک، دیکھو گجرانوالہ جلسے سے 1-2 دن پہلے 20 ستمبر کے بعد جو اے پی سی ہوئی اور اس میں جو اتحاد بنا، انہوں نے آصف زرداری اور میاں شہباز شریف کی سیاست کو بالکل ایک طرف کر دیا. آصف زرداری اور میاں شہباز شریف. ہاں، مجھے یہ بتائیں کہ مریم نواز کی خاموشی، میاں صاحب کی خاموشی، 2 سال دیکھتے رہے، کہیں کوئی ریلیف نہیں ملا، انہیں دیوار سے لگا دیا گیا، ان کی مرضی کے بغیر فیصلے کیے گئے. آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے معاملے پر حکومت نے شہباز شریف کو کہا ہی نہیں، اور شہباز شریف نے کہا کہ ہم تو غیر مشروط حمایت کرتے ہیں. تو وہ سارے کام جو مقصد کے جوتے چاٹنے والے آپ کہیں، میں بڑا سخت لفظ لے رہا ہوں، لیکن جس طرح کی سیاست ابھی چل رہی ہے، یہ وہ کام تھے جن کو آپ اس زبان میں کہہ سکتے ہیں. وہ سارے کرنے کے باوجود نہ میاں نواز شریف کو ریلیف ملا، نہ مریم کو ملا، اور زرداری صاحب جیل بھی گئے. بلاول کے اوپر کیسے اسٹیبلشمنٹ تو سیاسی جماعتوں کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے دھوکہ دیتی رہتی ہے، یہ تو کوئی اس میں وہ نہیں ہے. مولانا کے ساتھ آزادی مارچ میں بھی یہی تازہ ہوا ہے. تو اب بھی اگر زرداری صاحب یا کوئی بھی جماعت اسٹیبلشمنٹ پہ بھروسہ کرے، نواز شریف پہ تو آصف علی زرداری ابھی بھی بھروسہ نہیں کر رہے. جو اینٹ سے اینٹ بجانے والے بیان پہ جو کینسل کیا تھا ڈنر، اس کے بعد وہ ڈرے ہوئے ہیں. نہیں، اس سے پہلے تو دیکھیں نا اے آر ڈی جب تھی، ہاں وہ میں نے آج پروگرام کیا ہے، تو وہ اس میں یہ دھوکہ دہی تو دیتے رہے ہیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ بھی تو دھوکہ دیتے ہیں. سر میری بات سنیں نا، یہ مفادات کا کھیل ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کا ہو، سیاستدانوں کا ہو. وہ کہتے ہیں نا کہ اختیارات کا مفادات ایک ہی بات ہے. آپ جس کو جہاں موقع ملتا ہے وہ نکل لیتا ہے اپنا کام کر کے. تو اس بار لیکن ایسا نہیں. تو میاں نواز شریف، آخری بات یہ بتا دیں، میاں نواز شریف اپنے بیانیے کو نرم کریں گے آنے والے دنوں میں، یا باقی جماعتیں بھی میاں نواز شریف کا بیانیہ اڈاپٹ کرنے پر مجبور ہوں گی؟ وہ تو آنے والا وقت تو میاں نواز شریف بتا سکتے ہیں. لیکن ایک بات آپ کو میں بتاؤں
کہ پاکستان اس وقت اس پوزیشن پر ہے جہاں کوئی ثالث نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے نا, ساری قوتیں بند گلی میں ہیں. ان کو نکالے گا کون, یہ ہے آج کا سب سے بڑا سوال. کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے. کوئی ایک بندہ ریزائن کر جائے تو چیزیں بہتر ہو جائیں گی. میرا اتنا اشارہ کافی ہے. چلیں یہ اس پہ تو میں سوچتا ہی رہوں گا. آپ سوچتے رہے, چلیں ویورز بھی سوچتے رہیں, میں تو بعد میں پروگرام کے بعد بھی آپ سے پوچھ لوں گا. چلیں بہت شکریہ کھٹی صاحب. ویورز کھٹی صاحب کی رائے آپ نے سنی, امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.